बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। उस खबर यह है कि पाकिस्तान में जिसे दहशतगर्द कहा जा रहा है, दुनिया उसे अमन का पैगंबर कह रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को नोबेल प्राइज़ के लिए नामजद किया गया है और इमरान खान को अमन की कैटेगरी में व्यूर्स नामजद किया गया। पाकिस्तानी सियासी तारीख में ये पहले लीडर हैं जिन्हें इस एजाज़ के लिए नामजद किया गया है। उनकी नामजदगी का ऐलान नॉर्वे की एक सियासी जमात है जी, पेट्रियट सेंट्रम, उनके चेयरमैन की तरफ से किया गया। ये जमात 2020 में बनाई गई और गुज़श्ता बरस आपको याद होगा कि डॉक्टर शहबाज गिल की इनके चेयरमैन के साथ मुतादिद सिटिंग्स हैं जिनमें इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इंसानी हकूक़ की जो खिलाफ वर्जियाँ पाकिस्तान में की जा रही हैं, इस पर तफसील के साथ तबादला ख्याल किया गया। व्यूअर्स, आपको याद होगा कि 2019 में इमरान खान ने इसके ऊपर एक रद्दअमल भी दिया और माजी में जब इसी तरह की नोबेल इनाम का इमरान खान के हवाले से तज़किरा किया गया तो उन्होंने अपनी एक ट्वीट पर लिखा था कि मैं अमन के नोबेल इनाम का हकदार नहीं हूँ। नोबेल इनाम का मुस्तहक वो शख्स होगा जो कश्मीरी अवाम की उमंगों की रोशनी में तनाज़ा कश्मीर का हल तलाश करेगा और बरसगीर में अमन इंसानी तरक्की की राह हमवार करेगा। ऑब्वियसली खान साहब अपने आप को इस इनाम के लिए काबिल नहीं समझते थे, लेकिन इन पिछले 5-6 बरसों में जब इमरान खान ने ये ट्वीट की, पाकिस्तान के अंदर जो सियासी मंजरनामा है यकसर मुख्तलिफ है। उस वक्त इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म थे, आज वो एक कैदी नंबर 804 है जेल में। जमहूरियत के खिलाफ जो इस वक्त साजिशें की गई, पाकिस्तान में एक रेजिस्टेंस की आवाज़ है और पाकिस्तान की डीप स्टेट के खिलाफ इस वक्त वो जंग लड़ रहे हैं। पाकिस्तान में अवाम उनके साथ है, उनके ऊपर पिछले 600 दिनों में जितने मुकदमात बनाए गए, जितने जुल्म के पहाड़ तोड़े गए, आज इमरान खान जिस मकाम पर खड़े हैं यकीनन वो एक रेजिस्टेंस की इलामत है और पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए जो उन्होंने अपनी कोशिशें और कुर्बानियां दी, ये हमेशा तारीख में लिखी जाएंगी। और अमन का नोबेल इनाम किन लोगों को दिया जाता है? ये उन लोगों को दिया जाता है जिसने मुल्कों के दरमियान रफाकत बढ़ाने, मुस्तकिल फ़ौजें ख़त्म या कम करने और अमन के क़याम और फ़रोग़ के लिए सबसे ज़्यादा बेहतरीन काम किया हो। और तालीमी माहिर, यूनिवर्सिटी के असातिज़ा, साइंसदान, गुज़श्ता फ़ातीन और दीगर लोग अपनी तरफ से ये नामजदगियाँ दायर करते हैं। इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि नोबेल फाउंडेशन के असूलों के तहत नामजद किए गए अफराद की फ़हरिस्त अगले 50 साल तक शाया नहीं हो सकती और कोई भी खुद का नाम नामजद नहीं कर सकता। 2009 में साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा को आलमी सफारतकारी को मजबूत करने और मुख्तलिफ लोगों के दरमियान ताउन बढ़ाने के लिए गैर मामूली कोशिशों पर अमन के नोबेल इनाम से नवाजा गया और आज की तारीख में डोनाल्ड ट्रंप साहब भी जी कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें ये नोबेल इनाम जो है वो मिल सके, इसलिए उन्होंने दुनिया से जंगें ख़त्म करने के हवाले से अपना किरदार अदा किया। लेकिन जो इस वक्त फ़लस्तीन के हालात हैं, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान या दुनिया भर में कोई शख्स इस बात से इत्तफाक करेगा कि ये इनाम अगर किसी को मिलना चाहिए तो वो डोनाल्ड ट्रंप है। इस खबर को पाकिस्तान के मीडिया ने रिपोर्ट नहीं किया, किसी सिंगल आउटलेट ने भी ये खबर 2 लाइनों की भी नहीं लगाई कि पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नॉमिनेट किया गया। और ये पाकिस्तान का वो मीडिया है, अगर मरीम नवाज़ किसी जगह पर जाती हैं तो इस मीडिया को हुक्म है कि आपने मरीम नवाज़ की कवरेज करनी है। अगर शहबाज शरीफ साहब किसी तकरीर से खिताब करते हैं तो घंटों घंटों शहबाज शरीफ की तकरीर को चलाया जाता है। अगर तलाल चौधरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आकर तनकीद करेगा तो उसकी तकरीर को लाइव दिखाया जाएगा। ये वो मीडिया है जिसे इस वक्त पाकिस्तान में कुछ लोग कंट्रोल कर रहे हैं। ये आज पूरे पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की बात थी, लेकिन आज भी इसे सियासत की नज़र कर दिया गया। पाकिस्तान के लिए इस एजाज़ को ऑब्वियसली कुछ लोग तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। कल को अगर इमरान खान को नोबेल पीस प्राइज़ इसका ऐलान कर भी दिया जाता है तो यकीनन पाकिस्तान का मीडिया ही शायद ये खबर भी ना चलाए, क्योंकि इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी के कई 100 मुकदमात हैं और 9 मई के वाक़यात के अंदर दहशतगर्दी की दफ़ात लगाई गई। इमरान खान का कल ही जो एक केस था जिसमें उन्होंने दरख्वास्त की कि उनके बच्चों से बात करवाई जा सके और उन्हें कुछ किताबें दी जाएं, वो एक इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में केस चला। ये दरख्वास्त वहाँ एक जज सुनता है। तो खान साहब के ऊपर दहशतगर्दी की मुताद्दिद दफ़ात लगाई गई, लेकिन आज दुनिया इमरान खान के इस किरदार को तस्लीम कर रही है, इसीलिए नामजदगी जो है वो की गई है। व्यूअर्स, अगर आप पिछले 600 दिन इमरान खान के जेल में देखें तो ये 600 दिन हमें क्या बताते हैं? आपने पाकिस्तान की तमाम ताकतों को, पाकिस्तान के पूरे सिस्टम को इमरान खान के खिलाफ लगा दिया। पाकिस्तान के मीडिया को इमरान खान के पीछे, इमरान खान की खबरों को सेंसर करने पर लगा दिया। इमरान खान के खिलाफ एंटी स्टेट बयानियां बनाने का इल्ज़ाम भी है। इमरान खान के खिलाफ जितना भी बयानियां आपने टेलीविजन चैनल्स पर तैयार किया, इसके बावजूद
آپ عمران خان کو توڑ نہیں سکے۔ اگر آپ ان 600 دنوں سے پیچھے چلے جائیں تو عمران خان کی جماعت کو توڑا گیا، لوگوں سے زبردستی ویڈیوز بنوائی گئی، پارٹی کے خلاف پریس کانفرنسز کروائی گئی، جو آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا گیا وہ محب وطن کا سرٹیفکیٹ حاصل کرتا ہے، اور جسے انکار کیا اسے غداری کا میڈل پہنایا گیا۔ پاکستان کے قوانین میں کوئی ایسی دفعہ نہیں ہے جو عمران خان کے اوپر نہیں لگائی گئی۔ تمام عدالتوں میں اس وقت عمران خان کے کیسز چل رہے ہیں۔ ان پچھلے 600 دنوں میں عمران خان پر پابندیوں کا اگر آپ جائزہ لیں تو خاندان کے لوگوں سے آپ مل نہیں سکتے، قید تنہائی میں رکھا گیا، عمران خان کا پانی بند کر دیا گیا، جیل میں آپ کو سخت کڑی میں جاسوسوں کے پہرے میں آپ کو رکھا گیا۔ عمران خان کو جو سہولیات جیل میں دی گئی ہیں یہ کسی بھی سابق وزیر اعظم کو اس سے پہلے نہیں ملی، لیکن یہ تمام سہولیات عمران خان کو جو ملنی چاہیے تھی، آپ نے وہ تمام سہولیات چھین لی، اور صرف کچھ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے۔ شاید پہلی جیل ہے جہاں پر کیمرے عمران خان کی نگرانی کرتے ہیں، جہاں پر جیل میں کرنل عمران خان کے کون ملے گا کون نہیں ملے گا اس بات کا فیصلہ کرتا ہے۔ خان صاحب کے ان 600 دنوں کو اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو یہ ایک ریزسٹنس کی علامت بن گئے۔ اس 600 دنوں میں پاکستان میں طاقتور حلقوں نے متعدد بار اپنے لوگوں کو بھیج کر عمران خان سے ڈیل کرنے کی کوشش کی۔ وہ 78 برسوں میں شاید یہی سیکھ سکے کہ یہ سیاستدان ٹوٹ جاتے ہیں، کمپرومائز ہو جاتے ہیں، لیکن ان پچھلے 2 برسوں میں عمران خان نے ان تمام لوگوں کے جو اندازے تھے وہ غلط ثابت کیے۔ ان لوگوں کا خیال تھا کہ شاید یہ نواز شریف ہے جو ڈیل کر لے گا، شاید یہ آصف علی زرداری ہے جو کرسی صدارت پر بیٹھنے کے لیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اشاروں پر ناچے گا۔ لیکن پچھلے 600 دنوں میں ہم نے وہ عمران خان دیکھا جو اس وقت پاکستان میں ریزسٹنس کی علامت بن چکا ہے، اور اس کی قربانیوں کا اعتراف اب پوری دنیا بھی کر رہی ہے، اور یہ نامزدگیاں سرکار ایسے نہیں ہو رہی۔ اب سوال یہ بھی ہے کہ کیا پاکستان کا میڈیا اس خبر کو جگہ دیتا ہے؟ اگر یہ خبر لگی پاکستان کے کسی اخبار میں، کسی ویب سائٹ کے اوپر، تو یقیناً وہ بیانیہ کہاں جائے گا جس میں کہا جاتا ہے کہ عمران خان ایک دہشت گرد ہے، ماسٹر مائنڈ ہے 9 مئی کا، اور اس نے پاکستان میں ایک سازش کو پلان کیا، اور پاکستان میں یہ عدالتوں کے پھر کیسز کہاں جائیں گے؟ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ جو کوشش پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کرتی رہی، پاکستان کی حکومت ایک پراکسی جنگ عمران خان کے خلاف جو لڑ رہی ہے، کیا اس جنگ کا اب ڈراپ سین ہونے کا وقت آ گیا، اور اس نامزدگی کا ان کی کوششوں کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ میں ویورز آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور بتائی جاتا ہے کہ سینٹ کا اور قومی اسمبلی کا 7 اور 8 کو بالترتیب ایک اجلاس بلا لیا گیا ہے، اور جو سفارشات پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے قومی سلامتی کانفرنس میں دی، اس کی روشنی میں کچھ نئے قوانین بنائے جا رہے ہیں، اور ان قوانین کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ایک جامع حکمت عملی ہوگی، اور ایکسٹرا پاورز جو ہیں وہ پاکستان کی افواج کو دی جا رہی ہیں تاکہ دہشت گردی کے خلاف کچھ قانون سازی کی جا سکے، اور اس قانون سازی کے تحت قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ناگزیر اختیارات دیے جائیں تاکہ ملک میں امن و امان کی صورتحال کو مستحکم بنایا جا سکے۔ تو یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہے جی، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان میں اس قانون کے اوپر کس طرح سے عمل درآمد کیا جاتا ہے، اور یہ قانون کہیں کسی کے خلاف استعمال تو نہیں ہوگا۔ ہم نے اس ملک کے اندر قوانین کو شخصیات کے خلاف استعمال ہوتے دیکھا۔ ہم نے اس ملک کے اندر پیکا قانون جو اس وقت ایک ہتھیار بن چکا ہے ریاست کا کہ آپ کسی بھی شخص کو اٹھا لیں، تو اگر یہ اختیارات جن کی نوعیت کیا ہے ابھی نہیں بتایا گیا، اگر کچھ ایسے ہی قوانین بنائے جاتے ہیں اور مزید اختیارات فوج کو دے دی جاتے ہیں تو اس کی نوعیت کیا ہوگی، اور پاکستان میں کیا پارلیمان کو اعتماد میں لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا، یہ فیصلہ 7 اور 8 اپریل کو اجلاس جو طلب کیا گیا ہے اس میں ہو جائے گا۔ میں آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ اس وقت فضل الرحمان صاحب اور علی امین گنڈا پور ایک دفعہ پھر آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ علی امین گنڈا پور نے 2 روز پہلے قومی سلامتی کانفرنس میں جو 2 سوالات انہوں نے اس سے پوچھے فضل الرحمان صاحب سے، اس کا تذکرہ کیا کہ میرے 2 سوالوں کا جواب آج بھی فضل الرحمان صاحب نے نہیں دیا۔ وہ سوالات کیا تھے کہ یہ جو مینڈیٹ ہے وہ کس کا ہے، اور دوسری طرف پی ڈی ایم کا ٹولہ عمران خان کی حکومت کو گرانے میں ملوث تھا، اور آپ کو لانے والے کون تھے؟ اب اس کا جواب آیا، اور ترجمان JUI فے کے اسلم غوری صاحب یہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور پاکستان تحریک انصاف کے میخائیل گورباچوف ہیں۔ عمران خان کی واضح ہدایات کے باوجود فضل الرحمان کے خلاف ہرزہ سرائی کی جا رہی ہے، اور PTI وضاحت کرے۔ علی امین گنڈا پور تحریک انصاف اور JUI کے درمیان فاصلوں کو بڑھانے کی سازش کر رہے ہیں۔ گرینڈ اپوزیشن میں رکاوٹ سے حکومت اور غیر جمہوری قوتوں کا فائدہ ہوگا۔ PTI کو بیرونی نہیں اندرونی سازشوں کا خطرہ ہے۔ جب اپوزیشن اتحاد بننے کے قریب ہوتا ہے، سازشی عناصر اپنا کام شروع کر دیتے ہیں۔ تو سر آپ جمہوریت کے لیے ان سازشی عناصر کی بات نہ سنیں نا، اور اگر آپ کو واقعی پاکستان میں جمہوریت کا اتنا ہی خیال ہے
तो फिर आपको इन बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके जो इल्ज़ामात हैं कि मैंडेट चोरी किया गया और मैंडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने दिया, और अगर इसका कोई जवाब नहीं देता, तो मेरा ख्याल है कि आप अली मीन गंडापुर को इतना तो बर्दाश्त कर ही सकते हैं। अब व्यूअर्स, चूंकि ये एक वज़न अपना डालना चाहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर कि देखें, हम तो जमहूरियत के लिए आए और हम पाकिस्तान में जमहूरियत चाहते हैं और आपके साथ मिलकर कोशिशें करें, ये आपकी डिमांड थी तो हम आपके साथ आकर बैठ रहे हैं, हमें कोई शौक नहीं था, ये वज़न बढ़ाने की बात हो रही है। तो इसलिए असलम गौहरी साहब मैदान में आए और उन्होंने अली मीन गंडापुर पर जो है वो तनकीद की। अब अली मीन गंडापुर जो बातें कर रहे हैं ना, जो उन्होंने सवाल पूछा, वो बिल्कुल जेन्युइन है। ये ज़रूर कौम को बताया जाए कि पीडीएम का टोला लाया गया, कौन था जो पीडीएम के टोले को लाने वाला था, इमरान खान की हुकूमत को गिराया, इमरान खान की हुकूमत को गिराने वाले कौन थे। आपके सवालात तो जेन्युइन हैं, लेकिन आपने इसका जवाब नहीं दिया और आप चाहते ही हैं कि माजी की बातों को भूलकर आप आगे बढ़ें। ठीक है, माजी की बातों को भूलकर आपको आगे बढ़ना चाहिए, लेकिन ये जब इत्तेहाद की बात होती है ना सरकार, तो फिर ये नहीं कहा जाता कि आपका मैंडेट चोरी का है। आपकी तो पूरी सियासत ही चोरी की सियासत है। और जब आपको मौका मिलता है, आप पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से भी बात करने के लिए तैयार होते हैं और पाकिस्तान की हुकूमतों के साथ भी आप जब चाहें बैठ सकते हैं। और अगर हुकूमत हो पीडीएम की, तब भी आप चाहेंगे कि आपको हिस्सा मिले। अगर हुकूमत हो शहबाज की, तब भी आप चाहेंगे आपको हिस्सा मिले। और अगर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने आपको हिस्सा नहीं दिया, तो आज आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सर पर ही सियासत कर रहे हैं। अली मीन गंडापुर ऑब्वियसली पार्टी में एक डिसिप्लिन होना चाहिए, लेकिन सवालात उनके जेन्युइन है। पार्टी में सलमान अकरम राजा साहब ने कुछ बातें कही इस हवाले से, वो ये कहते हैं कि इमरान खान की वाज़ेह हदायत है कि हमने फजल रहमान और JUI के साथ चलना है, सड़कों पर निकलना हमारे लाएअमल में शामिल है। जब इसकी ज़रूरत होगी तो हम ज़रूर करेंगे। जिस तरह कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, मुझे नज़र आ रहा है कि बिलाखिर ये करना पड़ेगा और हमें बहुत जल्दी सड़कों पर आना पड़ेगा। अभी आपको ये भी खबर दें कि अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट की हफ्तावार ब्रीफिंग थी। सहाफ़ी वहाँ पर स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान से सवालात करते हैं अपने अपने ममालिक के हवाले से, और फिर जो भी कोई ऑन गोइंग इशू होता है। वहाँ पर एक पाकिस्तानी सहाफ़ी भी मौजूद थे और उन्होंने पाकिस्तान में बढ़ती हुई दहशतगर्दी के हवाले से स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जुमान से सवाल किया। और इससे पहले भी ये वही तर्जुमान है जिनसे इमरान खान की रिहाई के हवाले से सवाल किया गया था। तो उस वक्त उन्होंने कहा था ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है और हम किसी भी मुल्क के अंदरूनी मामले में मुदाखलत नहीं करते। और पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस रिएक्शन को लेकर जो है कुछ लोगों ने खुशियाँ भी मनाई। अब ये जो सहाफ़ी हैं, इन्होंने सवाल किया और जो ताल्लुक़ है दहशतगर्दी का वो अफ़गानिस्तान में है। आईएसआईएस जो दीगर जो आपकी दहशतगर्द तंजीमें हैं वो जिस तरह से पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही हैं, तो इसके ऊपर अमेरिका का क्या रिएक्शन है। अब क्योंकि उनके पास जवाब नहीं था और उन्होंने तैयारी नहीं की हुई थी, तो वो जवाब नहीं दे सकी। आपको याद होगा, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब इस किस्म का सवाल पूछा जाता है तो एक तासुर उनकी गुफ्तगू से मुझे ज़रूर मिला कि वो तैयार नहीं है और उन्हें शायद ये मालूम नहीं था कि इस किस्म का सवाल उनसे पूछा जाएगा इमरान खान की रिहाई को लेकर। तो उन्होंने कहा था कि आप जाकर व्हाइट हाउस से भी पूछ सकते हैं और यू आर वेलकम टू गो एंड आस्क व्हाइट हाउस फॉर देयर रिएक्शन। तो इनकी तैयारी नहीं थी। आज भी यही हुआ कि इनकी तैयारी नहीं है और इसका सबूत आ गया। इन्होंने उस सहाफ़ी को कहा कि has decided to get back to me on this later and I ask about her concern regarding the presence of ISIS, Tehrik-e-Taliban, Pakistan, Al-Qaeda and others flourishing under Taliban rule. ये उनका रिस्पॉन्स आया। लेकिन ये इसके अंदर जो सबसे इम्पॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन देखने को मिली और जो वो जवाब उन्होंने दे दिया है ना चाहते हुए भी, उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस को ऑब्जर्व कर रहे हैं। आप जाकर उस क्लिप को देख सकते हैं जिसमें कहा कि हम ऑब्जर्व कर रहे हैं और हमारा जो कंसर्न है यकीनन वो है इस मामले के ऊपर। योर रिक्वेस्ट वाज रिलेटेड टू राइजिंग टेररिज्म इंसिडेंट्स इन पाकिस्तान बट इन हर रिस्पॉन्स शी एडेड ह्यूमन राइट्स इश्यूज। और ह्यूमन राइट्स इश्यूज की बात सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं करती, ये लोग भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही है। अगर कोई ये समझता है ना कि ये जो बिल डेमोक्रेसी एक्ट है इसे उन्होंने देखा भी नहीं होगा, पढ़ा भी नहीं होगा, तो सरकार याद रखेगा वो अमेरिका, वो अरकान कांग्रेस जो पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ के ऊपर कोई कवानीन लाने की तैयारियां कर रहे हैं, कानून साजी हो रही है, तो ये कैसे मुमकिन है कि वो इमरान खान के बारे में किसी किस्म की खबर ना रखते हों। अमेरिका को सर सब कुछ पता है। अमेरिका सिर्फ सही वक्त का इंतज़ार करता है और जब उसकी ज़रूरत होती है तो फिर ऐसे इश्यूज़ को
جو آپ کو بظاہر لگتا ہے کہ خاموشی ہے وہ پھر ایشوز بن جاتے ہیں. تو عمران خان کی رہائی کو لے کر امریکہ اپنا کردار ادا کرے گا، ضرور کرے گا. جب ان کو لگے گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے پوچھیں، پاکستان میں شہباز ایڈمنسٹریشن کو کب آپ نے روانہ کرنا ہے، یہ مدعا اٹھایا جائے، تو یہ سوال ضرور کریں گے. اگر کوئی یہ کہے کہ وہ خاموش ہیں جی اور کسی قسم کا جواب نہیں آ رہا، تو آپ خود سن سکتے ہیں کہ امریکی دفتر یہ جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس کی ترجمان جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے. آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ فواد چوہدری صاحب اوبویسلی پارٹی میں ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، لیکن وہ پارٹی کے اوپر کرٹیسزم ضرور کرتے ہیں اور ان چیزوں کی نشاندہی کرتے ہیں جو پارٹی کو نقصان پہنچا رہی ہیں. فواد چوہدری صاحب یہ کہتے ہیں کہ ساری ذمہ داری فارورڈ بلاک کی اس وقت شبلی فراز اور سلمان راجہ پر ہے. جب آپ اتنے احمق ہوں کہ سٹنگ ایم پیز کی لسٹ آپ عمران خان کو دیں کہ انہیں پارٹی سے نکال دو، تو اس سے پارٹی کو نقصان پہنچے گا. ممبران اسمبلی کے پاس کیا آپشن ہے؟ ہر شخص کو ذلیل اور رسوا کرنا. آپ نے اپنی اہمیت بنانے کے لیے سب کچھ آپ کر رہے ہیں. ایسے لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ناتلافی نقصان پہنچایا. آپ اپنی فارم 47 کی قیادت سے سوال کریں. تو obviously فارورڈ بلاک کی جی بات تو ہو رہی ہے. میری خود پاکستان تحریک انصاف میں کافی لوگوں سے بات ہوئی اور وہ کچھ لوگوں کے رویوں سے ناراض ہیں. مثال کے طور پر اگر ایک مخصوص لسٹ بنے گی اور جس میں عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں ہوگی اور کچھ لوگ اس لسٹ کو کنٹرول کریں گے، تو پھر obviously کہیں نہ کہیں اس کا ایک ریئیکشن ضرور آپ کو ملے گا. بعض لوگ اگر آپ سلمان اکرم راجہ کے کیمپ میں بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں جی کہ پارٹی ڈسپلن ہونا چاہیے، تاکہ اگر ہر کوئی جا کر عمران خان سے ملے گا تو پھر یقیناً مسائل بن سکتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک آرگنائز طریقے میں عمران خان سے ملاقاتیں ہوں، لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ عمران خان سے ملاقاتیں ہو بھی تو نہیں رہی، اور جن لوگوں کی ہوتی ہیں وہ باہر آ کر عمران خان کا پیغام جس طرح سے پہنچانا چاہیے ویسے سے پہنچاتے بھی نہیں ہیں. اور یہی سوال خان صاحب کی بہنیں متعدد دفعہ کر چکی ہیں. میں بھی آپ کو اسی حوالے سے شاہد خاقان عباسی صاحب کا جو کنسرن ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ فضل الرحمان کو پی ٹی آئی سے متعلق تحفظات ہیں. کے پی وزیر اعلیٰ فضل الرحمان پر ذاتی حملے کریں گے تو ماحول خراب ہوگا. مولانا پر ذاتی حملوں کے حوالے سے بات ابھی تک سلجھ نہیں سکی. پی ٹی آئی کے اندر مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان جیل میں ہے اور پی ٹی آئی کے لوگ جو باہر ہیں وہ ہر آدمی مختلف بات کرتا ہے. پی ٹی آئی کے ہر لیڈر کی بات میں تضاد آپ کو ملے گا. اپوزیشن کو اتحاد بنانے کی اشد ضرورت ہے. یہ بات خوش آئند ہے. آئین اور قانون کی حکمرانی پر ہم سب اکٹھے ہیں. میاں نواز شریف ایک سینئر رہنما ہیں، سیاستدان ہیں، انہیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور وہ کیوں خاموش ہیں یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے. دیکھیں میں آپ کو یہ بھی آج بتا دیتا ہوں، شاید شاہد خاقان عباسی صاحب کی تو سمجھ میں نہ آ رہا ہو، پاکستان کی عوام سمجھ رہی ہے. نون لیگ میں جی میری اکثر کچھ دوستوں سے بات ہوتی ہے، پرانے دوست ہیں لندن میں کافی عرصے سے، وہ یہاں پہ موجود بھی ہیں، پاکستان میں بھی obviously حکومت کے ساتھ اب وہ کام کر رہے ہیں. وہ یہ بتاتے ہیں کہ اور جتنا عمران خان کے خلاف جو کیسز بنائے گئے اس کا نتیجہ نکل سکتا ہے، یہ نکل آئے اور پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پہ جتنی تنقید ہو رہی ہے وہ ہو جائے، پھر باؤ جی اپنا کردار ادا کریں گے. تو میں نے پھر ان سے یہ سوال کیا کہ جو اس وقت مریم کے لیے ایک اوپن گراؤنڈ ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ اس لیے تو خاموش ہیں، اس لیے تو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ اپنے لیے مشکلات کھڑی کریں. پنجاب کے اندر وہ تمام لوگ جنہیں اس وقت روک کے رکھا ہوا ہے، جہاں بھی پاکستان تحریک انصاف احتجاج کی بات کرتی ہے آپ کو اجازت نہیں ملتی. حکومت obviously ایک سپورٹ کی وجہ سے سب کچھ کر رہی ہے نا. جس دن وہ سپورٹ ختم ہو گئی، جس وجہ سے باؤ جی خاموش ہیں، اور اگر باؤ جی بولنا شروع ہو گئے تو سپورٹ ہٹا لی جائے گی، تو پھر آپ پنجاب میں حکومت نہیں کر سکیں گے. آج آپ پنجاب میں یہ جو ایشوز آپ کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کو جس طرح سے آپ دبا کر ایک نیا بیانیہ بنا رہے ہیں، تو اس پنجاب میں آپ سے صرف ڈاکٹرز کنٹرول نہیں ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف تو بہت دور کی بات ہے. آپ نے دیکھ لیا نا کہ ینگ ڈاکٹرز نے کس قسم کا ریئیکشن دیا. اگر یہ سپورٹ ہٹ جائے تو تحریک انصاف کے ورکرز اور پوری جماعت کو کنٹرول کرنا تو شاید ان کے بس کی بات ہی نہیں ہے. یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر یہ کچھ نہیں کر سکتے. ان سے پاکستان میں ڈاکٹرز کنٹرول نہیں ہوں گے، جو ہم نے پچھلے کچھ عرصے میں جس طرح سے ڈاکٹرز کا استحصال ہوتے ہوئے دیکھا. میں بھی آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ آج کافی عرصے کے بعد عباد فاروق کی ایک ویڈیو جی وائرل ہوئی ہے. وہ اپنے بچوں کے ساتھ موجود ہیں. عباد فاروق کے ایک بیٹے کا جی انتقال ہو گیا، جن حالات میں وہ آپ کو معلوم ہے. لیکن آج اگر آپ عباد فاروق کی گفتگو سنیں، ہاتھ میں ہتھکڑیاں ہیں، زبان پہ کلمہ ہے، قرآن مجید کے وہ ریفرنسز آپ کو دے رہا ہے. انسان جب جیل کاٹتا ہے تو وہ ٹوٹ جاتا ہے، آپ کی اولاد کی موت آپ کو توڑ دیتی ہے، لیکن اس کے باوجود اس نے عباد فاروق نے قرآن مجید کے حوالے دیے، ظلم
کے خلاف جس طرح سے وہ آواز بلند کر رہا ہے، 2 برس سے وہ جیل میں ہے لیکن اس کے باوجود یہ جیل اسے نہیں توڑ سکی، اور آبویسلی جو اس کی سزا ختم ہونے والی ہے، اب مجھے نہیں پتا کہ اس 2 سال کی سزا کے علاوہ بھی اس کے اوپر کوئی مزید مقدمات بنا دیے گئے تو سر یہ پاکستان ہے، یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. آج آپ کی رہائی ہوگی، کل آپ کو گرفتار کر لیا جائے، کل عمران خان کی اگر رہائی ہو بھی گئی تو یقیناً انہیں کسی ایک نئے مقدمے میں گرفتار کر لیا جائے گا اور حکومت کچھ بھی کر سکتی ہے. ہم نے خان صاحب کی ضمانتیں اور پھر کیسز کی جو سپیڈ تھی اسے ایک مخصوص انداز میں کنٹرول کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ اگر ایک میں رہا ہوں گے تو دوسرے میں پکڑ لیں گے، دوسرے میں رہا ہوں گے تو تیسرا مقدمہ پہلے سے تیار ہوگا. تو عباد فاروق کو دیکھ کر آبویسلی آج پاکستان میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ آج مضبوط ہوئے ہوں گے، ان کے حوصلے بلند ہوئے ہوں گے، کیونکہ عباد فاروق ٹوٹے نہیں ہیں. داڑھی ان کی بڑی ہوئی تھی لیکن اس کے باوجود وہ عمران خان کی بات کر رہے ہیں. سالار کاکڑ کے ساتھ جو سلوک کیا گیا اس کے اوپر آبویسلی یہ کوئی دہشت گرد تو نہیں ہے، اس کے اوپر ایک الزام ہے اور اسے اس جو وابستگی ہے عمران خان کے ساتھ اس کی سزا مل رہی ہے. آپ نے چہرہ ڈھانپ کر، کالا کپڑا اس کے منہ پر ڈال کر اس کو آپ نے عدالت میں پیش کیا رات کی تاریکی میں. تو یہ کون سے ایسے دہشت گرد ہیں؟ آپ پاکستان میں دہشت گردوں کو چھوڑ دیتے ہیں لیکن وہ لوگ جو جمہوریت کے لیے آج اپنی آزادی کو قربان کر کے میدان میں موجود ہیں ان کے ساتھ اس قسم کا سلوک کیا جا رہا ہے. تو یہ اس کے اوپر بھی اسد کیسر صاحب نے کچھ باتیں لکھی، لیکن اسد کیسر کے اوپر تنقید ہو رہی ہے کیونکہ وہ ملک میں نہیں ہے. اور بعض لوگوں نے یہ کہا کہ آپ لندن کی ٹھنڈی ہواؤں میں عید منائیں اور پاکستان کو بھول جائیں، اور یہی آپ کا شاید مقصد ہے. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ لندن میں ہے یا نہیں، لیکن لوگوں نے ان کے اوپر ضرور تنقید کی ہے. سالار کاکڑ کو رات کے اندھیرے میں چہرے پر کپڑا ڈال کر ATC عدالت میں پیش کیا گیا، گویا جیسے وہ کوئی خطرناک دہشت گرد ہو. پولیس کا یہ رویہ انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت ہے. اور آپ کو یہ خبر یہ بھی دیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے خط لکھا، انگریزی میں یہ خط ہے اور جس میں زرداری اور فرزند زرداری کو مخاطب کیا گیا. ڈاکٹر صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ زرداری صاحب، یو ہیو بین ایکسپوزڈ، ایوری ون نوز دا فادر سن ڈیو ہیز سولڈ سندھ ڈاؤن دا ریور. اب یہ سندھ کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. پانی کے مسئلے کے اوپر لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی ساتھ احتجاج کر رہی ہے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے یار، اس کا ایک آسان سا حل ہے کہ حکومت سے الگ ہو جاؤ، اور کیوں اپنے لوگوں کو اور اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہو؟ کسی کو آپ نے کیا بیوقوف بنانا؟ پاکستان پیپلز پارٹی جو اس وقت احتجاج سندھ میں کر رہی ہے، لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ جو لوگ اس وقت حکومت میں ہیں وہ ذمہ دار ہیں ان تمام یہ جو پانی کا کرائسس ہے، اور وہ کس طرح پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. پھر ایک جو اپڈیٹ ہے یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. جو اختر مینگل صاحب اس وقت لانگ مارچ کر رہے ہیں اور انہوں نے ایک ٹویٹ کیا جس میں وہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ ہم نے کامیابی سے پہلی رکاوٹ عبور کر لی. مرکزی شاہراہ کو بلاک کرنے کے لیے ٹرک کھڑے کیے گئے لیکن وہ ہمیں روک نہ سکے. راستے میں سادہ لباس قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں نے ہمارے لوگوں کو اشتعال دلانے کی کوشش کی مگر ہمارے پرامن مارچ کے عزم میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. تو obviously یہ پاکستان میں ایک مارچ ہو رہا ہے اور کچھ لوگ اس مارچ کے اوپر تنقید کر رہے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ آپ نے کہا تھا یہ ملین مارچ ہے لیکن آپ تو کچھ ہزار لوگوں کو بھی اپنے ساتھ اکٹھا نہیں کر سکے. 1300 گاڑیوں کا حوالہ دیا جا رہا ہے. تو پھر اس پہ لوگوں نے لکھا کہ اگر آپ پاکستان کے میڈیا کو اجازت دے دیں تو آپ کو لگ پتہ جائے گا کہ اس وقت کتنے ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہ لانگ مارچ کر رہے ہیں اور کیوں قوم کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں. سر جو میڈیا عمران خان کی خبر نہیں لگا سکتا، عمران خان کا نام نہیں لے سکتا، انہوں نے کیا کرنا ہے؟ پاکستان میں لوگ احتجاج سے سہمے ہوئے ہیں. انہیں لگتا ہی ہے کہ اگر لوگ سڑکوں پر آئے تو یقیناً ان کا اقتدار کا سورج ہمیشہ کے لیے غروب ہو جائے گا. جو لوگ پہاڑوں پر بیٹھے ہوئے ہیں آپ انہیں کہتے ہیں کہ نیچے آ جاؤ، امن کی بات کریں گے، پاکستان کے ساتھ جو تم بے وفائی کر رہے ہو آؤ وفا کی بات کریں. اور جو سڑکوں پر احتجاج کرتے ہیں آپ رکاوٹیں کھڑی کر کے ان لوگوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں. تو پاکستان کے اندر سر یہی کچھ ہو رہا ہے اور لوگوں کی کوشش ہے کہ کسی طرح ان آوازوں کو دبایا جا سکے. ابھی آپ کو یہ خبر یہ بھی دوں کہ کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے تحریک انصاف کے ساتھ رابطے بحال ہو گئے؟ تو اس کا جواب بیرسٹر گوہر نے دیا کہ اسٹیبلشمنٹ سے صرف رابطے بحال ہوئے، مذاکرات نہیں، ڈیل کی باتیں بالکل بے بنیاد ہیں. آپ نے طلال چودھری کی تقریر دیکھی ہوگی جس میں انہوں نے دہشت گردوں کے حوالے سے کچھ باتیں کی اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ کیسی جماعت ہے اور یہ کیسے لوگ ہیں کہ انہیں کسی نے ٹارگٹ نہیں کیا. دیکھیں ہمارے ملک کا ایک وفاقی وزیر جو ہے وہ کیا کہہ رہا ہے کہ یہ کیسی جماعت ہے، اسے دہشت گرد کیوں ٹارگٹ نہیں کرتے، اور پاکستان تحریک انصاف کا نام لے کر انہوں نے یہ بات کہی. اس کا جواب دیا بیرسٹر گوہر نے اور یہ کہتے ہیں کہ پاکستان دہشت گردی کے صرف نرخے میں ہے. یہ الزامات لگانے کا وقت نہیں، ایسے بیانات کی بجائے اپنی توجہ دہشت گردی روکنے پر مرکوز کریں.
रिकॉर्ड का हिस्सा है कि तालिबान आबादकारी के फैसले जुलाई 2022 में हुए। तलाल ने गैर जिम्मेदाराना बयान दिया कि दहशतगर्दों ने पीटीआई को निशाना क्यों नहीं बनाया। हम पाकिस्तान में दहशतगर्दी की मजम्मत करते हैं, किसी भी पाकिस्तानी शहरी को निशाना बनाने की भरपूर मजम्मत करते हैं। इस्टेब्लिशमेंट से सिर्फ राब्ते बहाल हुए थे, मुज़ाकरात नहीं। 24 नवंबर से कबल सिर्फ राब्ते की बहाली हुई थी, कोई बातचीत नहीं हुई। अच्छा, अब देखें जुल्म इस मुल्क के अंदर क्या हो रहा है कि एक मुल्क का जो वजीर है वो क्या कहता है कि यार ये कैसे लोग हैं, इनको पाकिस्तान में दहशतगर्द टारगेट क्यों नहीं करते। तो माजी में आप ही की जमात के एक शख्स ने कहा था कि पंजाब ना आना और हमले कहीं और करो और पंजाब को अपने इन हमलों से दूर रखो। तो ये रिकॉर्ड की बातें हैं तलाल साहब, आप जाकर ज़रा अपने घर को देखें और फिर इस तरह की बातें करना। और वैसे भी क्यों, आपको भी क्यों कोई निशाना बनाए, सिंध में उनके लोगों को क्यों कोई निशाना बनाए, फजल रहमान की जमात को कोई निशाना क्यों बनाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्यों निशाना बनाए। पाकिस्तान में जब आप ऐसी बातें करेंगे तो लोग फिर नफरत की बात करेंगे, आपको इसका जवाब देंगे। और आप कहते हैं ना कि तहरीक इंसाफ बैठकर बात करने वाली जमात नहीं है। आपकी सियासत इसी तरह चलेगी क्योंकि आप जिस गाड़ी पर बैठे हुए हैं उसे इसी किस्म के ईंधन की ज़रूरत है। और जिस दिन ये तनकीद कम हो गई और आपके जो जमात के सरबराह हैं वो बोलना शुरू हो गए तो यकीनन वो दिन आपका इस हुकूमत में आखिरी दिन होगा। फिर ये हमारी आज की नशिस्त थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।